पार्ट 8 पेशकश मीरे कारवां। नागपाल का नाम सुनकर मैं चौंके बगैर नहीं रह सका था। ये मनहनी सा बदमाश नागपाल का हरीफ था। मुमकिन है इसका अपना कोई गैंग हो या अकेला ही हो, लेकिन इसकी दलेरी, हौसला और लड़ने का अंदाज मुझे बेहद पसंद आया था और मैंने फैसला कर लिया था कि इस जंग का आखिरी मरहला देखकर ही मैं यहाँ से उठूंगा। चाय पियो सोम्बा दादा, वो भाग गया, अब नहीं आएगा। होटल के वेटर ने उसके सामने चाय का कप रख दिया। जब तक वो हरामी नहीं आएगा हम भी इधर ही बैठा हूं। सोम्बा दादा ने कप उठाते हुए कहा, तुम लोग गवाह रहना, सोम्बा दादा भागा नहीं है। मैं साला नागपाल हरामी से नहीं डरता। वो बोलता रहा और मैं दिलचस्प नजरों से उसे देखता रहा। फिर आधे घंटे के बाद उसका हरीफ वापस आया और उसके साथ उसकी तरह के 2 हट्टे कट्टे गुंडे और भी थे। सोम्बा उठकर रेस्टोरेंट से बाहर चला गया। वो उन दोनों के सामने खड़ा हो गया। कुछ देर तक गालियों और धमकियों का तबादला होता रहा और फिर वहां एक खौफनाक जंग शुरू हो गई। मैं बड़ी दिलचस्पी से सोम्बा को लड़ते हुए देख रहा था। वो बड़ी खूबसूरती से दाव पेच इस्तेमाल कर रहा था। इससे पहले खरीफ ने खंजर निकाला तो पलक झपकने की देर में वो खंजर सोम्बा के हाथ में पहुंच चुका था। एक मौके पर सोम्बा उनके काबू में आ गया। 2 आदमियों ने उसे उस तरह गिरफ्त में ले रखा था कि वो तकरीबन बेबस होकर रह गया था, जबकि तीसरा आदमी खंजर उठाकर उसकी तरफ लपका। मुझे बैंकॉक का वो खौफनाक मंजर याद आ गया जब मैं थाई के साथ इंदिरा एजेंट होटल गया था और टाइगर के आदमियों ने हमें घेर लिया था। महाराज के आदमी हमारी मदद को पहुंच गए थे और टाइगर के आदमियों ने मास्टर फुफांग को इसी तरह मौत के घाट उतारा था। मैंने इधर उधर देखा, लोग दूर दूर खड़े तमाशा देख रहे थे। किसी में आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं थी, लेकिन मुझसे ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं हो सका। एक अच्छा और कारआमद आदमी बेमौत मारा जा रहा था। मैंने एक ही छलांग में रेस्टोरेंट से बाहर आ गया। वो आदमी सोम्बा पर हमला करने के लिए खंजर वाला हाथ सर से ऊपर कर चुका था, लेकिन इससे पहले कि वो वार करता मैं अपनी जगह से उछला। उसके साथ ही मैंने फेफड़ों की पूरी कुव्वत से यल किया था। मार्शल आर्ट में यह भी एक कमाल है कि हरीफ पर हमला करते हुए दहाड़ने की असल आवाज उसका हौसला पसल कर देती है। मैं पूरी कुव्वत से हवा में उछला था। मेरी फ्लाइंग की कुस्सें मुंह पर लगी और वो बिलबिलाते हुए पीछे उलट गया। खंजर भी उसके हाथ से छूटकर गिर गया था। मैं भी नीचे गिरा था, लेकिन फौरन ही संभल गया। मेरा यह हमला उस शख्स के लिए अगरचे बिल्कुल गैर मुतवक्का था, लेकिन वो फौरन ही उठ गया था। मैंने संभलने का मौका दिए बगैर एक और फ्लाइंग किक लगा दी और फिर पैदर पैर उसे किक्स लगाता रहा। सोम्बा भी उन 2 आदमियों की गिरफ्त में था। उन दोनों ने उसे पीछे से जकड़ रखा था। सोम्बा आहिस्ता आहिस्ता आगे को झुकने लगा और फिर उसने अपने आप को आगे की तरफ करते हुए एक जोरदार झटका दिया। वो दोनों उसके ऊपर से होते हुए पुश के बल जमीन पर आ गिरे। सोम्बा फौरन ही संभल गया। उसका एक हरीफ उठने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सोम्बा की जोरदार ठोकर उसकी खोपड़ी पर पड़ी और वो बिलबिलाते हुए उलट गया। ये खेल चंद मिनट से ज्यादा जारी नहीं रह सका। मैं और सोम्बा इन तीनों को बार बार जमीन चाटने पर मजबूर कर रहे थे। सोम्बा का असल हरीफ, जिससे शुरू में झगड़ा हुआ था, ज्यादातर मेरे हत्थे चढ़ रहा था। उसकी नाक और मुंह से खून बह रहा था। उसके दोनों साथी भाग खड़े हुए। वो शख्स मेरे सामने जमीन पर पड़ा हुआ था। सोम्बा ने आगे बढ़कर उसे जोरदार ठोकर रसीद की। आज मैं तुम्हें जिंदा छोड़ रहा हूं। वो एक और ठोकर मारते हुए कुर्राया। उस हरामी नागपाल से भी कह देना कि आइंदा मेरे रास्ते में आने की कोशिश न करे। मैं इस हरामी को भी जमीन चटा दूंगा। वो शख्स उठकर एक तरफ भाग गया। सोम्बा मेरी तरफ मतवज्जा हो गया। शुक्रिया दोस्त, उसे मेरी तरफ हाथ बढ़ा दिया। तुम मेरे लिए अजनबी हो, लेकिन जिस तरह तुमने मेरी जान बचाई है, मैं तुम्हारा एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। लेकिन क्या तुमने बीच में कूदकर गलती नहीं की? नहीं दोस्त, मैंने कोई गलती नहीं की। मैंने उसका हाथ दबाते हुए जवाब दिया। तुम जैसे दलेर और हौसलामंद आदमी के काम आकर मुझे खुशी हुई। ये बहुत खतरनाक लोग हैं, वो बोला। नागपाल अपने आप को इस देश का राजा समझने लगा है, मगर वो है तो वही उचक्का जेब कतरा। दौलत आ जाने से आदमी की नजर तो नहीं बदल जाती। बहरहाल आओ मेरे साथ एक कप चाय पियो।
ہم ریسٹورنٹ میں آ گئے. ویٹر نے پوچھے بغیر ہمارے سامنے چائے رکھ دی. اب دور کھڑے لوگ بھی ہمارے قریب آنے لگے تھے. سومبا کو تو تقریباً سبھی لوگ جانتے تھے. بہت سے لوگ مجھے بھی عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے. ہم ابھی چائے ہی پی رہے تھے کہ بغیر خود کی ایک جیپ ریسٹورنٹ کے سامنے آ کر رکی. اس میں 8-10 گندے بھرے ہوئے تھے. کسی کے ہاتھ میں ہاکی تھی, کسی کے ہاتھ میں تیگا اور کوئی لاٹھی اٹھائے ہوئے تھا. میں محتاط ہو گیا. میں سمجھا تھا کہ شاید یہ انہی لوگوں کے آدمی ہیں جو مار کھا کر گئے ہیں, لیکن یہ سومبا کے آدمی تھے. وہ تو دلی بازار میں تھا سومبا دادا. میں تو دلی بازار میں تھا سومبا دادا, ایک گنڈا آگے بڑھتے ہوئے بولا. اس کے ہاتھ میں تیگا تھا. جیسے ہی اطلاع ملی میں ان لوگوں کو لے کر چلا آیا. کون تھے وہ لوگ, کہاں گئے, ہمیں بتاؤ, ہم ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے یہاں پھینک دیں گے. بھاگ گئے وہ حرامی, اس ٹائگر نے انہیں مار بھگایا ہے. سومبا نے میری طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اور پھر میرے بارے میں بتانے لگا کہ اگر میں مداخلت نہ کرتا تو وہ آج مارا جاتا. وہ سب لوگ میرے سامنے جھک گئے. تم لوگ جاؤ, سومبا نے کہا. اب کئی روز تک وہ لوگ اپنے زخم چاٹتے رہیں گے, اس کے بعد ہی کچھ کرنے کی سوچیں گے, اور پھر جو کچھ بھی ہوگا دیکھا جائے گا. تم لوگ اپنا اپنا کام کرو. وہ لوگ واپس چلے گئے. ہم تقریباً آدھا گھنٹہ مزید وہاں بیٹھے رہے اور پھر میں اٹھ گیا. آؤ میرے ساتھ, میں نے سومبا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. تم سے کچھ باتیں کرنے کو جی چاہتا ہے. ہم ریسٹورنٹ سے نکل کر ٹہلتے ہوئے اس طرف چلے گئے جہاں میری گاڑی کھڑی تھی. میں نے دروازہ کھول دیا, سومبا کو پیسنجر سیٹ پر بٹھا دیا اور پھر اوپر سے گھوم کر روڈ پر آ گیا. میں سومبا کو مایامتی والے مکان میں لے آیا. اس کی ایک چابی میں نے مایامتی سے پہلے ہی لے لی تھی. سومبا کو پہچاننے میں نے غلطی نہیں کی تھی. وہ گنڈا ضرور تھا, مگر منشیات کی خرید و فروخت سے اسے نفرت تھی. کتالی نام کے اس گنڈے سے سومبا کی لڑائی اس بات پر ہوئی تھی. کتالی کا تعلق ناگپال سے گروہ سے تھا اور ناگپال کا اصل بزنس منشیات ہی سے متعلق تھا. اس کے گروہ کے لڑکے وہاں گھوم پھر کر منشیات فروخت کر رہے تھے اور کتالی ان لوگوں کی نگرانی کر رہا تھا. سومبا نے اسے منع کیا تھا کہ اپنے لڑکوں کو یہاں سے لے جائے اور اسی بات پر جھگڑا ہو گیا تھا. وہ ناگپال کے آدمی تھے جو پٹ کر گئے تھے اور اسے یقین تھا کہ بات یہی ختم نہیں ہو گئی, معاملہ آگے بڑھے گا. ناگپال کو جب پتہ چلے گا تو وہ خاموش نہیں رہے گا. اتفاق یہ تھا کہ میں بھی اس معاملے میں ملوث ہو گیا تھا. یہ اچھی بات تھی کہ مجھے سومبا جیسا آدمی مل گیا تھا اور میں اس سے کام لے سکتا تھا. سومبا سے کھل کر باتیں ہوئیں. اسے میں نے بتایا کہ یہاں کیا سازش ہو رہی ہے اور جنرل کھوراڑ یہاں پوست کی کاشت کے علاقے پر کس طرح قبضہ جمانے کی کوشش کر رہا ہے. میں نے اسے سامسنگ اور چانگڈی کے بارے میں بھی بتا دیا جو ناگپال کے اس معاملے میں مدد کر رہے تھے. اچھا, وہ چینی, سومبا نے کہا. مجھے اس پر پہلے ہی شبہ تھا. اچھا ہوا تم نے بتا دیا, لیکن تمہارا اس معاملے سے کیا تعلق ہے؟ میرا بھی ان سے کچھ پرانا حساب کتاب چل رہا ہے, میں نے کہا اور پھر اسے تھائی لینڈ میں منشیات کی سمگلنگ کے حوالے سے پیش آنے والے واقعات کے بارے میں بتانے لگا. میں یہاں دیشمکھ کے تعاقب میں آیا تھا. میں نے اس تعاقب کا پس منظر بھی بتا دیا اور آخر میں اسے سامسنگ سے آمنا سامنا ہونے کے بعد اسے اب تک کے واقعات بتا دیے. ہم دونوں کا راستہ ایک ہی ہے. میرے خاموش ہونے پر وہ بولا, تم جس طرح اس لڑائی میں کود پڑے تھے اس سے میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ تم کوئی معمولی آدمی نہیں تھے. ایسے حالات میں ہر کوئی دور بھاگتا ہے, لیکن تم نے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی. آج سے ہماری دوستی پکی. تم آواز بھی دو گے تو یہ سومبا اپنی جان ہتھیلی پر لیے پہنچ جائے گا. مجھے صرف ایک معاملے میں تمہاری مدد کی ضرورت ہے. میں نے کہا, حکم کرو. وہ بولا, مجھے کسی آزمائش میں پیچھے نہیں پاؤ گے. ان کا منصوبہ بہت خطرناک ہے. میں نے کہا, گولڈن ٹرائنگل کا جنرل کھوراٹ یہاں بھی اپنے قدم جمانا چاہتا ہے تاکہ یہاں بھی ہیروئن کی فیکٹریاں لگا سکے. اس ناگپال جیسے آدمی کو اپنے ساتھ ملا رکھا ہے جو اس کا راستہ ہموار کر رہے ہیں. میں کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا اور پھر اسے بتانے لگا کہ وہ لوگ کس طرح یہاں اپنی جگہ بنا رہے ہیں. موت کے یہ سوداگر خشت پا کی طرح پوری دنیا میں پھیل رہے ہیں. میں کہہ رہا تھا, ظاہر ہے ہم پوری دنیا میں اس سیلاب کو نہیں روک سکتے, لیکن جس حد تک ممکن ہو اس حد تک تو کوشش تو کر سکتے ہیں. یہ تمہارا دیش ہے. تم اور تمہاری طرح کے دوسرے بہت سارے لوگ
چاہیں گے کہ یہاں کے لوگ اس زہر سے محفوظ رہیں. میں اتنا چاہتا ہوں کہ یہاں ان کے قدم نہ جمنے پائیں. اگر نیپال میں ان کے قدم جم گئے تو اس کے بعد وہ انڈیا کے شمالی خطے کی طرف بڑھیں گے. ہماچل پردیش کا علاقہ بھی پوست کی کاشت کے لیے بڑی شہرت رکھتا ہے. وہاں بھی چرس اور افیون وغیرہ سرے عام فروخت ہوتی ہے. منشیات کی خرید و فروخت پر کوئی پابندی نہیں. جنرل کھراٹ اس صورتحال سے فائدہ اٹھائے گا اور نیپال کے بعد اس کے قدم اسی خطے کی طرف اٹھیں گے. کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ اسے یہی روک دیا جائے اور آگے بڑھنے کا موقع نہ دیا جائے؟ میں تمہارے ساتھ ہوں، سومبا نے کہا. مجھے بتاؤ کیا کرنا ہوگا. میرے پاس ایسے آدمیوں کی کمی نہیں جو میرے ایک اشارے پر آگ میں بھی کود پڑیں. آج سے وہ سب تمہارے ڈسپوزل پر ہوں گے. تم حکم کرو. فی الحال تو ناگپال اور اس کے غیر ملکی مہمانوں جنہیں تم چینی سمجھ رہے ہو کی نگرانی کی ضرورت ہے. دیش مکھ بھی ناگپال کے پاس پہنچ گیا ہے. وہ میرے سامنے بازی خار گیا ہے، لیکن میں جانتا ہوں وہ چین سے نہیں بیٹھے گا. میں چاہتا ہوں کہ فی الحال ان کی نقل و حرکت پر نگاہ رکھی جائے. تم فکر مت کرو، سومبا نے کہا. میں اپنے سارے آدمیوں کو حرکت میں لے آؤں گا. اس طرح گڑبڑ ہو جائے گی. میں نے کہا 2-4 ذہین آدمی کو منتخب کر کے ان کی ڈیوٹی لگا دو جو روزانہ شام کو تمہیں رپورٹ دیتے رہیں. میری اور تمہاری ملاقات روزانہ رات 11 بجے اسی مکان میں ہوگی اور ہم آپس میں تبادلہ خیال کر لیا کریں گے. سوبا نے میرے اس پروگرام سے اتفاق کیا اور اس کے ساتھ ہی ہماری اس روز کی ملاقات ختم ہو گئی. سومبا کو رخصت کرنے کے بعد میں تقریباً آدھا گھنٹہ مزید اسی مکان میں ٹھہرا رہا اور پھر دروازوں کو تالے لگا کر چابیوں کا گچھا میں نے برآمدے میں اسی طاق میں رکھ دیا جہاں سے اس رات مایامتی کو اٹھاتے ہوئے دیکھا تھا. جب میں اپنی گاڑی پر وہاں سے رخصت ہو رہا تھا تو 11 بج رہے تھے. درائے دھوبی کھولا کے کنارے وہ ڈاک بنگلہ اگرچہ کالی کا استان ہی کا علاقہ تھا، اسے ذرا آگے آرٹیکو روڈ تھا جس کی دوسری طرف تھاپا تھالی کا علاقہ شروع ہو جاتا تھا. میں اگر چاہتا تو گلیوں میں سے ہوتے ہوئے ڈاک بنگلے تک پہنچ سکتا تھا، لیکن سنگا دربار یعنی شاہی محل کے قریب سے میں نے گاڑی کا رخ پرتھوی پاتھ روڈ کی طرف موڑ دیا. بورا کالی مندر والے چوراہے پر میں نے ایک دکان سے کچھ پھل خریدے اور کار کو وہاں سے آرٹیکو روڈ کی طرف موڑ دیا. اس طرح مجھے ڈاک بنگلے تک پہنچنے میں چند منٹ سے زیادہ نہیں لگے تھے. کار کی آواز پر گیٹ کا شمع نہیں کھولا تھا. میں برآمدے کے سامنے کار روک کر اندر داخل ہوا. بملا لاؤنج میں ایک صوفے پر نیم دراز اونگ رہی تھی اور اس کے سامنے ٹی وی چل رہا تھا. کوئی انڈین فلم چل رہی تھی. میں نے پھلوں والی ٹوکری سینٹر ٹیبل پر رکھ دی اور ٹی وی بند کر دیا. اس کے ساتھ ہی بملا نے آنکھیں کھول دی. ٹی وی کی آواز شاید اس کے لیے لوری کا کام دے رہی تھی. آواز بند ہونے پر وہ جاگ گئی تھی. ارے بہت دیر لگا دی تم نے ہمت سنگھ، کہاں رہ گئے تھے؟ بملا انگڑائی لیتے ہوئے بولی. بھوک سے جان نکلی جا رہی ہے. میں نے تمہارے انتظار میں ابھی تک کھانا بھی نہیں کھایا. میں نے بملا کو جواب دینے کے بجائے کاشما کو آواز دے کر کھانا لگانے کو کہا اور اپنے کمرے میں گھس گیا. باتھ روم میں منہ ہاتھ دھو کر میں نے کپڑے بھی تبدیل کر لیے اور جب لاؤنج میں واپس آیا تو کاشما سینٹرل ٹیبل پر کھانا لگا رہا تھا. کھانے کے دوران میں بملا کو بازار میں ہونے والی لڑائی اور سومبا سے ملاقات کی تفصیل بتاتا رہا. کیا وہ بھروسے کا آدمی ہے؟ عین وقت پر دھوکہ تو نہیں دے گا؟ بملا نے کہا. میں کسی کو پہچاننے میں غلطی بہت کم کرتا ہوں. میں نے جواب دیا. سومبا کو پہچاننے میں نے کوئی غلطی نہیں کی. مجھے یقین ہے کہ وہ اپنی جان تو دے دے گا لیکن مجھ سے دھوکہ نہیں کرے گا. کھانے کے بعد ہم دیر تک ٹی وی پر فلم دیکھتے رہے. نیپال میں 2 طبقے آباد تھے، ہندو اور بدھ مت. لیکن ہندو نہ صرف مکمل طور پر معیشت پر چھائے ہوئے تھے بلکہ ان کا کلچر بھی نمایاں تھا. شہر میں بھی بدھ کے پیروکار کثیر تعداد میں نظر آتے تھے لیکن ان کی اکثریت دیہی علاقوں میں آباد تھی. وہ بہت سادہ لوگ تھے، اپنے کام سے کام رکھنے والے. سیاست سے بھی انہیں زیادہ دلچسپی نہیں تھی لیکن وہ ایسی چیزوں سے الگ تھلگ بھی نہیں تھے. معاشرے پر عمومی طور پر ہندوازم کی چھاپ نمایاں تھی. ٹی وی پر بھی زیادہ تر انڈین چینلز ہی کے پروگرام دکھائے جاتے تھے اور سینماؤں میں بھی زیادہ تر انڈین فلمیں ہی چلتی تھیں. اس وقت ٹی وی پر جو فلم چل رہی تھی خاصی دلچسپ تھی. جب فلم ختم ہوئی تو میں نے گردن گھما کر بملا کی طرف دیکھا تو وہ سو رہی تھی. میں نے اسے کاندھے سے پکڑ کر جھنجھوڑ دیا، ٹی وی بند کیا اور بملا کو کمرے میں لا کر بستر پر گرا دیا اور خود دوسرے کمرے میں آ گیا. میں اگرچہ الگ کمرے میں ہی سوتا تھا
लेकिन सुबह जब आंख खुलती तो बमला को अपने बेड की पायंती की तरफ पड़े हुए पाता। पता नहीं वो किस वक्त अपने कमरे से निकलकर मेरे कमरे में आ जाती थी। शोभा के मिल जाने के बाद मुझे ज़हनी तौर पर सुकून नसीब हुआ था और मैंने एक बार फिर योगा की प्रैक्टिस शुरू कर दी थी और मुराकबा भी किया करता था। सुबह सवेरे उठकर मैं कुछ देर मुराकबा और योगा की प्रैक्टिस करता, फिर गाड़ी पर दरिया मार्ग की तरफ निकल जाता। जहां लोग पार्कों में थोड़ी देर योगा की मशक करते थे, मैं भी वहां योगा की मशक करता और फिर जॉगिंग और एक्सरसाइज करता और सूरज तुलो होने के बाद पार्क की दूसरी तरफ कांति पाथ से होते हुए अस्पताल पहुंच जाता। शोभा की हालत पहले से बहुत बेहतर थी और वो बड़ी तेजी से सेहतयाब हो रही थी। उससे अभी तक मेरी मुकम्मल बातचीत तफसीली नहीं हो सकी थी, लेकिन उस रोज शाम को जब मैं बमला के साथ अस्पताल आया तो गुफ्तगू का सिलसिला चल निकला। शोभा को इस बात पर हैरत थी कि हम उसे बचाने के लिए देशमुख का पीछा करते हुए खटमंडू तक आ गए थे और फिर उसी रोज गुफ्तगू के दौरान में बमला ने सोनिया के बारे में बता दिया तो शोभा का चेहरा एकदम धुआं हो गया। बेचारी, उसके मुंह से बेख्तियार निकला, बहुत अच्छी लड़की थी। माहौल पर सौगवारी सी तारी हो गई। हम बहुत देर तक सोनिया के बारे में बातें करते रहे। मैं और बमला उठकर 8 बजे अस्पताल से निकले, करीबी एक होटल में खाना खाया और 10 बजे के करीब अपने डाक बंगले पर वापस आ गए। हमारे पास करने को कोई काम नहीं था। बमला ने टीवी ऑन कर दिया और रिमोट कंट्रोल के बटन दबाकर अपनी पसंद का चैनल तलाश करने लगी। मैं भी उसके करीब ही बैठ गया था। बरिंद्रा और आजमहा की तरफ से पिछले 3-4 दिन से कोई इतला नहीं मिली थी। एक मरतबा मैंने पुलिस हेडक्वार्टर में टेलीफोन पर बरिंद्रा से राब्ता करने की कोशिश की, मगर वो दफ्तर में मौजूद नहीं था। उसके बारे में बताया गया कि वो दूसरे इलाके की तरफ गया हुआ है। इंस्पेक्टर आजमहा के बारे में कुछ इल्म नहीं था कि वो कहाँ है। 11:15 बजे के करीब मैं मायावती के मकान पर जाने के लिए रवाना हो गया और ठीक 11 बजे वहां पहुंच गया था। सोमवा भी तकरीबन आम तौर पर ठीक 11 बजे वहां पहुंच जाया करता था। मैं इसका इंतजार करता रहा। 11:15 बज गए, लेकिन सोमवा नहीं आया। 11:30 बजे फोन की घंटी की आवाज सुनकर मैं चौंक गया। मैं इस वक्त बरामदे में खड़ा था। अंदर आया तो तीसरी मरतबा घंटी बज चुकी थी। मैंने बमला को यह नंबर नोट करवा रखा था। बरिंद्रा और आजमहा के पास भी ये नंबर मौजूद था। मुझे अंदाजा नहीं था कि ये कॉल किसकी हो सकती है। मैंने रिसीवर उठाया तो एक जानी पहचानी सी आवाज सुनाई दी। मैं उसकी आवाज के बारे में कोई फैसला नहीं कर पाया था कि वो आवाज दोबारा मेरी समाज से टकराई। मैं सोमबा बोल रहा हूँ मास्टर, क्या तुम मेरी आवाज सुन रहे हो? हाँ सोमबा, मैंने जल्दी से कहा। मैं यहाँ तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। और तुम्हें यहाँ का नंबर कैसे मालूम हुआ? तुम भूल गए मास्टर कि मैं रोजाना तुम्हारे पास आता हूँ वहाँ। सोमबा ने जवाब दिया। मैं अक्सर टेलीफोन के करीब वाली कुर्सी पर बैठता रहा हूँ और टेलीफोन सेट पर लिखा हुआ नंबर है, वो मुझे अच्छी तरह याद हो गया। समझ गया। मैं उसके मुशाहदे और कुव्वते हाफजा की दाद दिए बगैर नहीं रह सका। कहो खैरियत? मैंने पूछा। मैं इस वक्त क्लॉक टावर के करीब अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट से बोल रहा हूँ। देशमुख के एक आदमी को मैंने काबू किया हुआ है। उसे तुम्हारे मकान पर लाना मुनासिब नहीं। तुम यहाँ आ जाओ। उस शख्स से कुछ काम की बातें मालूम हो सकती हैं। ठीक है, मैं चंद मिनट में पहुंच रहा हूँ। मैंने ये कहते हुए रिसीवर रख दिया और बरामदे वाले दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मैं मुख्तलिफ गलियों में गाड़ी को घुमाते हुए दरबार मार्ग की तरफ आ गया। दरबार पाथ सीधी क्लॉक टावर चौक तक चली गई थी। अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट तलाश करने में मुझे ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई थी। मैंने कार से उतरकर रेस्टोरेंट की तरफ चंद कदम ही चला था कि एक आदमी ने मेरा रास्ता रोक लिया। वो दरमियानी कद और घुटे हुए जिस्म का मालिक एक नेपाली था। सर के बाल बिखरे हुए, जिन्हें तकरीबन 2 इंच चौड़े एक स्टिक बैंड के जरिए समेटने की कोशिश की गई थी। वो नीली जीन्स और टी शर्ट पहने हुए था। गले में भी नीले रंग का रुमाल बंधा हुआ था। ठोड़ी पर चंद बाल थे और आंखों में सुर्खी तैर रही थी। मेरे साथ आओ मास्टर, उस शख्स ने कहा। सोमबा यहाँ नहीं है, वो रत्ना पार्क में तुम्हारा इंतजार कर रहा है। रत्ना पार्क? मैंने उलझी हुई नजरों से उसकी तरफ देखा। हाँ, शिकार ने कुछ हाथ पैर मारने की कोशिश की थी, उस शख्स ने जवाब दिया। सोमबा उसे रत्ना पार्क की तरफ ले गया है। मुझसे कह दिया गया था कि तुम्हें वहीं ले आऊं। मैंने उसे एक बार फिर गौर से देखा।
اب میں نے اسے پہچان لیا تھا. یہ ان آدمی میں سے ایک تھا جو اس رات جیپ پر ریڈ لائٹ ایریا کے ریسٹورینٹ میں سومبا کے پاس آئے تھے. میں نے اسے گاڑی میں بٹھا لیا اور کار گھماتے ہوئے دوبارہ دربار پاتھ کی طرف لے آیا. رتنا پارک تک پہنچنے میں ہمیں زیادہ دیر نہیں لگی تھی. میں نے کار سڑک کے کنارے پر کھڑی کر دی اور انجن بند کر کے نیچے اتر آیا. دوسری طرف سے وہ آدمی بھی اتر چکا تھا. ہم دونوں پارک میں داخل ہو گئے. اس وقت رات کے 12 بج چکے تھے. 10 بجے تک اس پارک میں بڑی رونق رہتی تھی. مناسب فاصلوں پر لگے ہوئے کھمبوں پر برقی بلب بھی جگمگاتے تھے. لیکن اس وقت تاریکی اور سناٹا تھا. میں اس شخص کے پیچھے پیچھے چلتا رہا اور پھر ایک جگہ قد آدم پودوں کے قریب پہنچ کر وہ رک گیا اور پھر اچانک ہی اس نے پودوں کے دوسری طرف چھلانگ لگا دی اور اس کے ساتھ ہی ایک نسوانی چیخ سنائی دی تھی. لعنت ہو تم پر. مجھے اپنی ساتھی کی آواز سنائی دی اور اس کے ساتھ ہی چٹاہ کی آواز ابری اور ایک مرتبہ پھر ایک آدمی چیخ اٹھا. میرا ساتھی پودے پر چھلانگ لگا کر واپس آ گیا. میں سمجھا تھا شاید کوئی ہماری نگرانی کر رہا ہے. اسے میرے ساتھ چلتے ہوئے کہا, یہ سارے دندے بھی یہاں رات کو پارکوں میں ہوتے ہیں. میں سمجھ گیا تھا کہ وہ کن دندوں کی بات کر رہا تھا. پارک میں کافی آگے جا کر وہ کچھ دور ایک کنج کے قریب رک گیا. اس کی دوسری طرف ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کی طرف ایک کھڑکی سے روشنی نظر آ رہی تھی. یہ غالباً پارک کے نگران کا کمرہ تھا. ہم جیسے ہی آگے بڑھے ایک آدمی پودوں سے نکل کر ہمارے سامنے آ گیا. اس کے ہاتھ میں پستول تھا لیکن میرے ساتھی کو پہچان کر وہ راستے سے ہٹ گیا. ہم دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہو گئے. کمرہ زیادہ بڑا نہیں تھا. ایک طرف باغبانی میں استعمال ہونے والی چیزیں پڑی تھیں. کچھ ٹوٹے پھوٹے گملے بکھرے ہوئے تھے. کمرے میں سیلن اور کھاد وغیرہ کی ناگوار سی بو بھری ہوئی تھی. کمرے میں 3 آدمی تھے. ایک سومبا, دوسرا اس کا لمبا تڑنگا ساتھی جس کے ہاتھ میں ہمدار بلیڈ والا تیغا تھا, اور تیسرا آدمی زمین پر پڑا ہوا تھا. اس کے چہرے پر بے پناہ خوف تھا. اسے دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ اس کی اچھی خاصی خاطر توازہ بھی کر دی گئی تھی. سومبا مجھے دیکھ کر مسکرا دیا. سوری ماسٹر, وہ بولا, اسے تمہارے ٹھکانے پر لانا مناسب نہیں تھا. اس وقت یہی مناسب جگہ نظر آئی تھی, اس لیے ہم اسے یہاں لے آئے. کچھ بتایا اس نے؟ میں نے پوچھا. کچھ بکا ہے, باقی تم پوچھ لو, سومبا نے جواب دیا. اور پھر اس شخص نے جو کچھ بتایا وہ خاصا سنسنیخیز تھا. اس کے کہنے کے مطابق ناگپال, دیشمکھ اور چانگلی نے اپنے خطرناک منصوبے کو ختمی شکل دے دی تھی اور پھر چند روز بعد اس پر عمل کرنے والے تھے. اس ابتدائی مرحلے میں ہندوستان سے آنے والی ایک شخصیت کو قتل کر دیا جاتا. جس شخص کو قتل کرنے کے منصوبہ بنایا گیا تھا وہ اتنا اہم تو نہیں تھا, لیکن ہندوستان میں لوک سبھا کا ممبر ہونے کی وجہ سے اس کی اہمیت سے انکار بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. ہندوستانیوں نے نیپال کو اپنی کالونی سمجھ رکھا تھا. اس قسم کے لوگ آزادی سے یہاں آتے رہتے تھے. کئی لوگوں نے تو یہاں جائیدادیں بھی بنا لی تھیں اور ان کے کاروبار بھی تھے. ہندوستان کے بہاری لال نامی جس شخص کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا وہ 1 ہفتے بعد کھٹمنڈو پہنچنے والا تھا. کھٹمنڈو کے نواحی علاقے میں اس کی ایک شاندار کوٹھی بھی تھی. اس نے یہاں بزنس بھی شروع کر رکھا تھا اور وہ اکثر یہاں آتا رہتا تھا. ٹھیک ہے, میں نے سومبا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا, کچھ بندوبست کرنا پڑے گا. اس کا کیا کیا جائے؟ سومبا نے زمین پر پڑے ہوئے شخص کی طرف اشارہ کیا. کیا اس کی چھٹی کر دی جائے؟ اس نے مخصوص انداز میں گلے پر ہاتھ پھیرا. اس کی ضرورت نہیں, میں نے جواب دیا, لیکن اسے کم از کم اس وقت تک منظر عام پر نہیں آنا چاہیے جب تک بہاری لال کھٹمنڈو سے واپس نہیں چلا جاتا. ٹھیک ہے ماسٹر, سومبا نے کہا. اسے اس وقت تک ایسی جگہ پر رکھا جائے گا جس کے بارے میں اس کے فرشتوں کو بھی معلوم نہیں ہوگا. اس نے اپنے آدمی کو اشارہ کیا. وہ زمین پر پڑے ہوئے اس شخص کو اٹھا کر باہر لے گئے. میں اور سومبا بھی کمرے سے باہر آ گئے. سومبا نے بتی جلتی ہی رہنے دی, البتہ دروازہ بند کر کے باہر سے کنڈا لگا دیا تھا. میں سومبا کے ساتھ چند منٹ وہاں کھڑا رہا. پھر سومبا اپنے آدمیوں کے پیچھے کانتی روڈ کی طرف چلا گیا اور میں دوبارہ فٹ پاتھ کی طرف آ گیا جہاں میری گاڑی کھڑی تھی. یہ دربار روڈ اور کانتی روڈ کے درمیان بہت بڑا پارک تھا. اس کے سامنے دربار روڈ کی طرف بس سٹاپ بھی تھا. میں چونکہ روزانہ صبح سویرے یہاں آیا کرتا تھا اس لیے اس پارک کے بیشتر حصوں سے واقف ہو گیا تھا. میں پختہ روشوں پر چلنے کی بجائے پارک کے اس حصے کی طرف جا رہا تھا جہاں درختوں کی بہتات تھی. میں ابھی درختوں کے قریب ہی پہنچا تھا کہ کسی چیز سے مجھے ٹھوکر لگی.
मैं गिरते गिरते बचा। संभल कर पीछे देखा तो रुक गया और मुड़कर उस चीज को देखने लगा जिससे मुझे ठोकर लगी थी। चंद गज बाएं तरफ पार्क के जंगले के साथ एक तंग सी सड़क थी जो बस स्टॉप से कांटी रोड तक चली गई थी। उस सड़क पर बिजली के खंभे पर जलने वाला बल्ब की बहुत मध्यम सी रोशनी वहां तक पहुंच रही थी। मैं उस चीज को देखकर चौंक गया जिसे टकराकर मैं गिरते गिरते बचा था। वो चीज हल्की सी रोशनी में चमक रही थी। मैं झुककर इसे देखने लगा। वो ठोस क्रिस्टल का इंसानी मुजस्मा था, बल्कि ये मुजस्मे के पेट से नीचे का धड़ था। मैंने इसे टटोल कर देखा और फिर इधर उधर देखने लगा। 3-4 गज के फासले पर मुजस्मे का ऊपर का धड़ भी पड़ा हुआ था। ये किसी औरत का मुजस्मा था जो टूटकर 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। मेरी हैरत की इंतहा न रही। क्रिस्टल का ये टूटा हुआ मुजस्मा इस जगह कहाँ से आया था? मैं इसे पार्क के बेशतर हिस्सों से वाकिफ था। पार्क में शाह निवाल और मलका रत्ना के पत्थर के मुजस्मे तो देखे थे, लेकिन क्रिस्टल का ये मुजस्मा कहीं दिखाई नहीं दिया था। वहां रोशनी बहुत हल्की थी, चेहरे के नकुश नजर नहीं आ रहे थे, इसलिए ये अंदाजा लगाना दुश्वार था कि ये किसका मुजस्मा था। किसी मर्द का या किसी देवी का? अचानक ही मेरे जहन में एक और ख्याल उभरा। क्रिस्टल का ये मुजस्मा कहीं से चोरी तो नहीं किया गया? हो सकता है यही बात हो। कोई शख्स इसे कहीं से चुरा कर लाया हो और फिर शायद इसे छुपाने के लिए यहाँ फेंक कर भाग गया। फेंकने से मुजस्मा टूट गया और 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। अब इस मुजस्मे के बारे में मेरे जहन में तरह तरह के सवालात उभर रहे थे। इसका शुमार नवादरात में भी हो सकता था। इसे यहाँ छोड़ना मुनासिब नहीं था। अभी तो ये सिर्फ 2 टुकड़े ही हुआ था। किसी और के हाथ लग जाता तो मजीद टूट फूट होने से जाया हो सकता था। मैंने झुककर वो मुजस्मा उठा लिया। एक हिस्सा एक बगल में और दूसरा दूसरी बगल में। दोनों खासे वजनी थे। पार्क से बाहर निकलते ही मैंने बड़े मुख्तात निगाहों से इधर उधर देखा और फिर तेज तेज कदम उठाते हुए कार के करीब आ गया। मुझे यह अंदेशा भी था कि अगर किसी ने देख लिया तो मैं चोरी के इल्जाम में धर लिया जाऊंगा। मैंने मुजस्मे के दोनों हिस्सों को अपनी कार के पीछे रख दिया। दोनों हिस्से सीट पर पूरे नहीं आए थे। एक हिस्सा सीट पर रखा और दूसरा उसके आगे नेट मैट पर रखना पड़ा। मैं बहुत हल्की रफ्तार से गाड़ी चलाता रहा ताकि झटका लगने से मुजस्मे को ठेस न पहुंचे और मजीद टूट फूट ना हो। जब मैं कार रोकी तो चौंके बगैर नहीं रह सका कि मैं तो डाक बंगले जाना चाहता था, जहां बमला भी मौजूद थी, लेकिन मैं मायामती वाले मकान पर पहुंच गया था। मुझे रास्ते में बिल्कुल एहसास नहीं रहा था कि मैं किस तरफ जा रहा हूँ। बहरहाल मैंने यही सोच लिया कि इस मुजस्मे को यहाँ रखकर डाक बंगले चला जाऊंगा और सुबह सबसे पहले बरिंद्रा से राब्ता करके इसके बारे में बताऊंगा ताकि ये पता चलाया जा सके ये मुजस्मा कहाँ से चोरी किया गया था। मैंने नीचे उतरकर गेट खोला और फिर कार को अंदर ले गया। मैंने मुजस्मे के दोनों हिस्से कार से निकालकर मायामती वाले कमरे में पहुंचा दिए और उन्हें बेड पर डालकर दोनों हिस्सों को आपस में मिलाने लगा। ये मुजस्मा कुछ इस तरह टूटा था जैसे ब्लेड से काटकर 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया हो। मैंने उन्हें आपस में मिलाया तो बड़ी आसानी से एक दूसरे के साथ जुड़ गए। कहीं और कोई हराश तक नहीं आई थी। मैं सीधा हुआ उस मुजस्मे को देखने लगा और उसके साथ ही मेरे दिल की धड़कन तेज होने लगी। वो एक भरपूर जवान औरत थी, कद 5.5 फुट के लगभग। अगर वो जिंदा औरत होती तो उसका बदन बड़ा गुदाज होता। चेहरे के नकुश निहायत पुरकशिश, मोटी मोटी आंखें जो पूरी तरह खुली हुई थीं और लगता था कि उनमें बेपनाह कर्ब भरा हुआ है। बाल लंबे थे जो पीछे पुश्त तक चले गए थे। पैर के नाखूनों से लेकर सर के बालों तक वो एक मुकम्मल और भरपूर औरत थी। लगता था जैसे क्रिस्टल की चट्टान को तराश कर ये मुजस्मा तैयार किया गया हो। मुजस्मा साज ने इसकी तैयारी में बड़ी मेहनत और महारत का सबूत दिया था। अब मुझे यकीन हो गया था कि ये कोई नादर शाहकार था जिसे यकीनन म्यूजियम से चुराया गया था और चोर किसी वजह से खौफजदा होकर इसे पार्क में फेंक गया था। और मैं सोच रहा था कि सुबह सबसे पहले बरिंद्रा को इसके बारे में इतला दूंगा। मैं सर से पैर तक गहरी नजरों से इस मुजस्मे का जायजा ले रहा था। उसका जोड़ अगरचे आपस में मिल गया था, लेकिन गौर से देखने पर जोड़ पर बाल से भी बारीक लकीर सी नजर आ रही थी। फिर मुझे न जाने क्या ख्याल आया। मैं मायामती का मेडिसिन वाला बॉक्स उठा लाया और उसमें से चीजें निकाल कर तलाशी लेने लगा, लेकिन मेरी मतलूबा चीज मुझे नहीं मिली। ड्रेसिंग टेबल की तलाशी लेते हुए भी मुझे एक दराज में से एक स्कॉच टेप का रोल मिल गया। रोल के ऊपर का कुछ टेप
میلا ہو چکا تھا جسے میں نے کاٹ کر پھینک دیا اور بڑی احتیاط سے مجسمے کو جوڑ پر ٹیپ چپکانے لگا، جس طرح کوئی ماہر سرجن مریض کا آپریشن کرتے ہوئے احتیاط کا مظاہرہ کرتا ہے۔ اسی احتیاط سے میں نے مجسمے کے جوڑ پر چاروں طرف ٹیپ چپکا دیا۔ ٹیپ چپکاتے ہوئے میں عجیب سی کیفیت میں مبتلا رہا اور اس کام سے فارغ ہونے کے بعد میں طمانینت سے محسوس کرنے لگا، جیسے میں نے واقعی کسی زندہ انسان کو آپریشن کر کے اسے موت کے منہ میں جانے سے بچایا ہو۔ اس کام سے فارغ ہو کر میں نے ایک بار پھر مجسمے کا جائزہ لیا۔ شفاف ٹیپ کے نیچے اب جوڑ کا بال برابر رکھنا بھی نظر نہیں آ رہا تھا، اور پھر میری نظریں اس کے گلے میں پڑے ہوئے ہار پر جم گئی۔ یہ ہار بھی مجسمے ہی کا ایک حصہ تھا۔ اس کے عین وسط میں لاکٹ کی طرح انگوٹھے کے ناخن کے برابر ایک چپٹا موتی تھا جو سینے کے عین وسط میں رکھا ہوا تھا۔ اس ہار کو بھی بڑی مہارت اور خوبصورتی سے تراشا گیا تھا۔ میں نے آخری مرتبہ مجسمے کو دیکھا اور پھر میں چونک کے بغیر نہیں رہ سکا۔ کچھ دیر پہلے میں نے اس کی آنکھوں میں بے پناہ کرب محسوس کیا تھا، لیکن اب ان خوبصورت آنکھوں میں کرب کی وہ کیفیت نہیں تھی۔ میں نے اپنا وہم سمجھ کر سر جھٹک دیا اور بتی بجھا کر کمرے سے باہر آ گیا۔ برآمدے والے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے میرے پیر من من کے ہو رہے تھے۔ پورے جسم پر عجیب سی سنسنی سی طاری ہو رہی تھی۔ ایک عجیب سی کیفیت طاری ہونے لگی مجھ پر۔ میں بڑی مشکل سے باہر آ سکا تھا۔ دروازے کو تالا لگا کر میں جیسے ہی پلٹا، آنکھوں کے سامنے دھند سی چھانے لگی۔ سر ایک دم بھاری ہو گیا، جیسے اندر غبار سا بڑھتا جا رہا ہو۔ میں نے سر کو ایک دو جھٹکے دیے اور بڑی مشکل سے چلتے ہوئے برآمدے سے نیچے آ گیا۔ ٹانگیں جیسے پتھر کی ہو کے رہ گئی تھی، قدم اٹھائے نہیں اٹھ رہا تھا۔ لگتا تھا جیسے کوئی نادیدہ قوت مجھے پیچھے کی طرف کھینچ رہی ہو۔ ایک دو مرتبہ میں نے اپنی باہوں پر کسی کی ہلکی سی گرفت بھی محسوس کی اور میں نے مڑ کر بھی دیکھا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ یکایک مجھے کیا ہو گیا ہے۔ میں سر کو بار بار جھٹک رہا تھا، لیکن دماغ کا خمار کم ہونے کی بجائے بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ میں بڑی مشکل سے برآمدے کے سامنے کھڑی ہوئی کار تک پہنچ سکا، اور پھر کار کے اگلے پہیے پر نظر پڑتے ہی میں چونک گیا۔ ٹائر فلیٹ ہو چکا تھا۔ میں کار کا سہارا لیتے ہوئے دوسری طرف آ گیا۔ دوسرا آگے کا ٹائر بھی فلیٹ تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔